अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सज्जाद परवेज़ और इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं नामवर कॉलम निगार नईम मसूद साहब, और इनसे आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो लाहौर से आज अपने लॉन्ग मार्च के इनेकाद का ऐलान किया हुआ है। अगरचे इस लॉन्ग मार्च के शुरका की तादाद देख के अंदाज़ा होता है कि लॉन्ग मार्च इब्तिदा में ही नाकाम हो गया है। नईम मसूद साहब, मैं आपसे ये मालूम करना चाहूँगा कि ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुक्मरान जमात दीगर एलाइड जमातों के साथ मुल्क की मईशत को संभालने में मसरूफ़ है, मुल्क की तामीर और तरक्की में मसरूफ़ है, तो इस मौके पर क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो लॉन्ग मार्च का जो शोशा छोड़ा गया है, जो ये किया जा रहा है, तो क्या इस वक्त हमारा मुल्क इस लॉन्ग मार्च का मुतहम्मिल हो सकता है? थैंक यू मच सज्जाद परवेज, थैंक यू वेरी मच रेडियो पाकिस्तान। देखिए, मुल्क की जो मुआशी सूरत है, इसमें किसी तरह भी किसी पार्टी की जानिब से भी कोई कारोबारी तअत्तुल है वो किसी सूरत में भी पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान के लोगों और रियासत के लिए कारआमद नहीं है, इंतहाई नुकसान भी है। देखिए, एहतजाज जरूर होते हैं, हमारा जमहूरी मुल्क है, एहतजाज करने का हक हासिल है हर एक को, लेकिन एहतजाज की कोई वजह, कोई मौसम, कोई रीजन होती है। ठीक, इन दिनों अगर आप लाहौर की बात करें, अभी एहतजाज शुरू नहीं हुआ और आपके सामने आप टाइम देख लीजिए, सुबह के सारे अदारे बंद हैं, कॉलेजेस बंद हैं, बैंकिंग कम हो रही है। मैंने चक्कर लगाया पूरे लाहौर का, अभी आपको एहतजाज दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा, लेकिन पहिया बंद हो गया मुईशत का। अब इससे कितने गरीब लोगों की आज दिहाड़ी नहीं लगी, कितने लोग तालीमी अदारों में, मेडिकल के अदारों में, हॉस्पिटल्स में नहीं आए। फिर आप पंजाब लेवल पे लें, उसके आमदोरफ्त में तअत्तुल है। तो जब तअत्तुल आता है किसी भी ऐसी चीज में सज्जाद परवेज साहब, तो आपकी मईशत का पहिया रुकता है और रियासतें आज के दौर में इस ग्लोबल विलेज में आपकी इकोनॉमिक्स पे डिपेंड करती है। ठीक, आप देखिए कि पंजाब में चूंकि हुकूमत है पीटीआई की, सो कॉल्ड पीटीआई की है, तो काफ लीग के वजीर आला जी, मसला चल रहा है। मैं आपको एक बात गोश गुजार करता चलूं कि काफ लीग के जो वजीर नहीं है लेकिन बेशुमार मुशीर हैं, ठीक, और पीटीआई के वज़रा हैं, इनकी आपस में भी अंडरस्टैंडिंग नहीं है और ऑलरेडी सूबे में काम जो है वो मुअत्तल हुए पड़े हैं। ऊपर से जब ये एहतजाज शुरू होगा तो इसमें मुल्क भर का नुकसान है। हुकूमत अगर देखे, मरकजी हुकूमत ने खारजी महाजों पे बहुत कामयाबी हासिल की है, फिर फैट से बाहर निकलना मुल्कों कौम के लिए एक खुशाइन बात थी। फिर IMF की कुछ शर्तें मानना, कुछ शर्तें मनाना, ये एक सक्सेस थी। आप मरकज में देखें, आपको सक्सेस नजर आ रही है। अच्छा, आप इस सक्सेस को रोकें तो नुकसान होगा आने वाले दिनों में। गालबन ये नवंबर के आगाज में ही हमारे वजीर आजम चाइना के दौरे पे जा रहे हैं जी, ये कम तारीख को जा रहे हैं। एन उस वक्त आप देखिए, एन उस वक्त जब हम इस तरह के खारजी मामलात में बैनुल अक़वामी बरादरी के साथ सर उठा के बराबरी की सतह पे लेन देन की बुनियाद पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए, बेहतर इकोनॉमिक्स के लिए बातें कर रहे हैं, और हमारे दाखिली अमूर में इस तरह शोरश बरपा कर दिया जाए, तो ये मुल्की, कौमी, रियासती और आने वाली नस्लों का नुकसान है। इसलिए किसी तरीके से भी आप अपना एहतजाज करें, इस पर शॉर्ट करें। जदीद दुनिया है, आप पहिया क्यों रोकते हैं? जरूरत नहीं थी। आज मैं अगर आपको लाहौर की बात बताऊं तो अब तक तो कॉलेज, स्कूल अपना काम शुरू कर चुके होते, लोग जुमा पढ़ रहे होते, और आज का जो कारोबारी जो तकाजे हैं वक्त पे शुरू होते, वक्त पे एक हवा बांध दी गई। और सॉरी, पंजाब सरकार इस एहतजाज को सपोर्ट कर रही है। अगर पंजाब या बलूचिस्तान या सिंध, आजाद कश्मीर या आप KP समझे, वो अगर बहसियत सुकून सपोर्ट नहीं करेगा, खलल डालेगा मरकज को, एक मिसाल देते हैं, तो मुझे बताएं क्या तवाज़ुन होगा? तवाज़ुन नहीं होगा। पंजाब सरकार को भी चाहिए कि वो इसको सपोर्ट ना करे। अब सपोर्ट में
ہم نہیں کہتے کہ اگر یہ احتجاج ہوتا ہے، میں یہ بھی نہیں کہتا یہ ناکام ہوگا، اگر تو یہ شو کرنا ہے کہ ساری چیزوں کو روک کے شو کر کے ہمارا احتجاج کامیاب ہے، تو پھر بھئی آپ ریاست کو روک رہے ہیں اور ریاست کے امور کو روک رہے ہیں، یہ کوئی احتجاج نہیں ہے، یہ نقصان کی ایک طرح ڈالنا ہے۔ اسی لیے اب صرف اتنا ہے کہ اس ناکام ایکسرسائز کو، اس ناکام سرگرمی کو کسی اور انداز سے بھی کیا جا سکتا ہے۔ معیشت روک کے کیوں کرتے ہیں؟ پھر اگر آپ عالمی سطح پہ دیکھیں تو آپ دیکھیے یہ ملک و ملت کی رسوائی ہے، جگ ہنسائی ہے۔ اس جگ ہنسائی اور اس رسوائی سے آپ بچیں، پھر آپ جمہوریت کے لیے جو چاہتے ہیں وہ کریں۔ اگر تو آپ کے ملک میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور سنگین ہو رہی ہے، پھر تو آپ احتجاج کریں، لیکن آپ احتجاج کر کے اگر انسانی حقوق کی از خود خلاف ورزی کر رہے ہیں تو یہ کون سی جمہوریت ہے جسے آپ تقویت بخشنے جا رہے ہیں؟ نہیں مسعود صاحب، محسوس یہ ہوتا ہے کہ اس وقت وفاقی حکومت ملک کی تعمیر و ترقی میں مصروف ہے اور پنجاب کی صوبائی حکومت ملک کی ڈسٹرکشن میں مصروف ہے۔ میں نے سجاد پرویز بٹوین دا لائن یا پھر اوپنلی یہی کچھ کہنے کی کوشش کی ہے، یہی جسارت کی ہے۔ دیکھیں بڑی سیدھی سی بات ہے کہ اگر پنجاب حکومت، پنجاب مور دین 50% آف پاکستان ہے جی، اور منجے ہوئے سیاستدان براجمان ہیں اقتدار میں، انہیں ملک کا سوچنا ہوگا، انہیں ملت کا سوچنا ہوگا، انہیں اکنامکس کا سوچنا ہوگا، انہیں رواج نہیں بخشنا چاہیے غیر ضروری احتجاجوں کے لیے، اور یہ غیر ضروری احتجاج کسی طرح بھی ملک و ملت کے لیے۔ دیکھیں آج کے اس دور میں آپ کسے ملک و ملت کی ترقی کہتے ہیں؟ پہیا چلتا ہو، لوگ اپنے کام پہ جائیں، آپ کی ملیں چل رہی ہوں، آپ لوگوں کی ایکٹیویٹیز چل رہی ہوں، آپ کے ہاسپٹل، آپ کا میڈیا اور آپ کے جو یونیورسٹیاں ہیں، یہ سارے لوگ اپنی روٹین کے کام کر رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ اگر لوگ دبک کے گھر بیٹھ جائیں گے تو مجھے بتائیں غریب آدمی کو، جو کہنے کو تو ہم کم کہتے ہیں لیکن اوریجنل اگر آپ دیکھیں، جینوئن صورتحال دیکھیں تو مور دین 40% خطے افلاس کے نیچے بسنے والے ہیں، انہیں شام کا کھانا کہاں سے ملے گا؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل ایسی جب آپ جلاؤ گھیراؤ کی سیاست کریں گے، مارکیٹس بند کرائیں گے، تعلیمی ادارے بند کرائیں گے، معاشی اداروں کو آپ بند کرائیں گے، تو آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے۔ اور پھر اہم بات یہ کہ لاہور جو ہے وہ پنجاب کا صوبائی جو ہے وہ دارالحکومت ہے، اور یہاں ارد گرد کے اضلاع سے بھی لوگ دن کی دہاڑی کمانے کے لیے آتے ہیں، تو آج ان کی دہاڑی تو گئی، ان کو تو اس احتجاج کا بہت نقصان ہوا۔ میں آپ کو ایک عرض کروں کہ ملتان سے آپ شروع ہو جائیں، فیصل آباد سے آپ شروع ہو جائیں، گجرانوالا آپ آ جائیں، یہاں سے اسلام آباد جائیں، یہی جی ٹی روڈ کے ساتھ ساتھ تو ہب ہے ساری آپ کی اکنامکس کی۔ جی، تو جب آپ ساری ان چیزوں کو روک دیں گے، اور ایک میں ایک گزارش کروں گا ذمہ داران افسران سے، میں چیف سیکرٹری پنجاب سے، باقی صوبائی چیف سیکرٹری سے اور آئی جی پنجاب سے اور دیگر آئی جی سے کہ وہ تعاون کریں، وہ پازیٹیولی، اور جو آئین کہتا ہے، جو قانون کہتا ہے اس کے مطابق ریاست کے ساتھ تعاون کریں۔ میں نہیں کہتا وفاقی حکومت کے ساتھ کریں، یہ خود بخود ہوگا، یہ آپ کے اپنے ساتھ ہوگا، اپنی قوم کے ساتھ عدل ہوگا۔ جب آپ ریاست کے ساتھ تعاون کریں گے تو میں ان اعلیٰ عہدیداران کو کہوں گا کہ یہ کسی بھی آئینی پیچیدگی میں پڑھ کے کسی طرح بھی اپنے عہدے کو دیکھتے ہوئے کوئی غیر ضروری ہتھ کنڈے استعمال نہ کریں، جس طرح کہ یہ خام خواہ بند کروا دیا گیا لاہور، کوئی ضرورت نہیں تھی۔ اگر لاہور بند ہے تو پورے پنجاب بند سمجھیے۔ آپ نے خود جیسے کہا کہ یہ امپورٹنٹ ہے، کیپٹل سٹی ہے جی، تو سیکرٹیریٹ یہاں پہ ہے، پھر مین آپ دیکھیں ہیڈ آفیسز یہاں پہ ہیں، آپ جا کے آفیسز میں دیکھیں، وہاں تو مکھیاں مارنے والے بھی کوئی نہیں ہے۔ تو آج آپ نے احتجاج شروع کیے بغیر ہی غربت کے، بے روزگاری کے، دہاڑی کے، جو دہاڑی دار مزدور ہیں ان کی تو تالا بندی کر دی۔ کس لیے؟ کس جمہوریت کے لیے؟ یہ میرے نزدیک یہ الٹی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ یہ کوئی ایسی جمہوریت نہیں ہے جو آپ اس احتجاج کے ہوتے ہیں، احتجاج حسن ہے جمہوریت کا احتجاج،
لیکن کیا ملک بند کر کے، کیا جگ ہنسائی سے، کیا معیشت روک کے، کیا قانون کی خلاف ورزی کر کے؟ کوئی بھی کرے، کوئی پارٹی بھی کرے، اٹس ناٹ فیئر، یہ آنیسٹی نہیں ہے۔ نعیم مسعود صاحب، آپ کا شمار ملک کے نامور کالم نگاروں میں ہوتا ہے۔ ریڈیو پاکستان کے حالات حاضر اور خبروں کے چینل کے ذریعے پاکستان بھر کے سامعین سے مخاطب تھے۔ ریڈیو پاکستان کی جانب سے سجاد پرویز آپ کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ خدا حافظ۔